بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتيو، گرامی قدر علماء کرام اور دعات، پیاری بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا میں بہت کم ایسی شخصیات ملتی ہیں جنہوں نے نہ صرف اپنے ماننے والوں بلکہ اپنے مخالفین، نہ صرف اپنے ہم زبان بلکہ دیگر زبانوں کو جاننے والے، نہ صرف اپنے ہم مذہب بلکہ دیگر مذہب کے ماننے والوں میں بھی اپنا ایک مقام رکھتے ہیں. تاریخ میں اگر ڈھونڈا جائے تو ایسی شخصیات بہت کم نظر آئیں گی. انہی شخصیات میں سے ایک شخصیت شیخ الاسلام ابو العباس احمد ابن عبد الحلیم ابن عبد السلام المعروف بابن تیمیہ الحرانی رحمہ اللہ بھی ہیں. شیخ الاسلام رحمہ اللہ سے متعلق گفتگو ساتھیوں بڑی طویل اور بڑی دلچسپ ہے. مجھے یہ موضوع دینے سے پہلے دعات کو چاہیے تھا کہ کسی کو یہ موضوع دیے ہوتے جو شیخ الاسلام رحمہ اللہ کی سیرت بیان کرتا، پھر اس کے بعد مجھے یہ موضوع دیا جاتا کہ شیخ الاسلام رحمہ اللہ کے تجدیدی کارنامے کیا ہیں وہ بیان کیے جائیں. دیکھیے، شیخ الاسلام سے متعلق چونکہ وقت کی پابندی بڑی ضروری ہے اور مغرب کے وقت میں ایک گھنٹے سے بھی کم وقت باقی رہ گیا ہے، اس لیے میں چند موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی بات، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، جن کا نام عام طور پر لوگ ابن تیمیہ کے نام سے جانتے ہیں، ان کا نام احمد بن عبد الحلیم بن عبد السلام بن عبد اللہ
ہے جو کبھی جو حران کے رہنے والے تھے. حران آج اسے ترکیہ میں ایک شہر کی حیثیت حاصل ہے, حالانکہ وہ علاقہ ہے شام کا, اور شام عرب اور عرب کے پرانے قبیلے بنو مضر وغیرہ جو وہاں آباد تھے وہ اسی جگہ آباد تھے. دیکھیے کون بہت بار ٹیلی فون کر رہا ہے. اسی جگہ پر آباد تھے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی پیدائش وہی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا خاندان وہ علمی خاندان ہے کہ ایسے خاندان کی مثال تاریخ میں آپ شاید ڈھونڈنا چاہیں تو آپ کو صرف اتنی ملے جو ایک ہاتھ کی انگلی پر گنا جا سکے, کہ اس خاندان میں ایک مدت تک علماء پیدا ہوتے رہے, اور ایسے علماء جنہوں نے دنیا پر اپنا ایک اثر ڈالا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے دادا مجد الدین ابو البرکات عبد السلام ابن تیمیہ, یہ اپنے وقت کے مشہور امام تھے, اپنے وقت کے مشہور عالم تھے. انہیں اپنے وقت کے علماء حنابلہ میں بڑا اونچا مقام حاصل تھا. میں اس تفصیل طرف نہیں جانا چاہتا, صرف یہ ہے کہ آج ان کی کتاب جو انہوں نے حدیث میں ترتیب دی ہے, منتقل اخبار ہر پڑھا لکھا آدمی جانتا ہے, جس کی شرح ایک یمنی عالم امام شوکانی رحمہ اللہ نے اس کی مبسوط شرح لکھ کر کے اس کتاب کو زندہ پائندہ بنا دیا. اسی طریقے سے ان کی ایک اور بڑی مشہور کتاب المحرر فی الفقہ ہے, جو فقہ حنبلی میں اپنا ایک مقام رکھتی ہے. شیخ الاسلام رحمہ اللہ کے والد احمد ابن عبد الحلیم یہ بھی کوئی معمولی علم کے آدمی نہیں تھے, لیکن کسی عالم نے بڑی بہترین بات کہی کہ عبد الحلیم بھی آسمان کا ایک چمکتا ہوا تارہ تھا, لیکن تارہ کتنا ہی چمکتا کیوں نہ ہو سورج اور چاند کی روشنی میں مدھم پڑ جاتا ہے. اسی طریقے سے عبد الحلیم بہت بڑے عالم تھے, اور درس کے لیے جب بیٹھا کرتے تھے علمی درس کے لیے تو کوئی ورقہ اور کوئی کتاب ان کے ہاتھ میں نہیں ہوا کرتی تھی, لیکن انہیں زیادہ شہرت اس لیے نہیں مل سکی کہ ان کے والد بڑے پائے کے عالم اور ان کا بیٹا احمد ابن عبد الحلیم, اس کی تو شاید دنیا کی تاریخ میں مثال مشکل سے ڈھونڈی جا سکے, اس لیے وہ مدھم پڑھ کر کے رہ گئے. جس طریقے سے تارا سورج اور چاند کی روشنی میں مدھم پڑ جاتا ہے, اسی علمی خاندان میں شیخ الاسلام احمد عبد الحلیم رحمہ اللہ پیدا ہوئے. یہ علمی گھرانہ جیسا کہ ہم نے کہا حران کا رہنے والا تھا, لیکن جس وقت شیخ الاسلام ابن تیمیہ بچپن ہی میں تھے, بلکہ ان کی پیدائش سے پہلے اسلامی دنیا پر تاتاریوں کا حملہ ہو چکا تھا. ساتھیو, تاتاریوں کے حملے کی مثال اگر کوئی دی جا سکتی ہے تو یاجوج ماجوج کے خروج کے علاوہ کسی اور سے نہیں دی جا سکتی. دنیا میں یاجوج ماجوج کے خروج کے علاوہ اس کی مثال کہیں اور نہیں دی جا سکتی. اسی لیے بہت سے علماء اس طرف گئے ہیں جو ان کا سمجھنا غلط ہے کہ تاتاری ہی یاجوج اور ماجوج تھے. حتیٰ کہ آپ یقین مانیں, جب رشیا کے بعض علاقوں پر تاتاریوں نے حملہ کیا تو اس سے کوسوں اور میلوں دور جو اسوید یورپ کا ملک ہے وہاں کے لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر کے بھاگ کھڑے ہوئے خوف سے, اس قدر ان کا خوف دنیا پر طاری ہوا تھا. اور اسلامی دنیا کے ساتھ انہوں نے جو کچھ کیا وہ محتاج بیان نہیں ہے. تو جب ان کا قبضہ عراق کے اوپر ہو گیا اور قریب تھا کہ حران کے اوپر بھی قبضہ ہو جائے,
تو یہ علمی خاندان شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی عمر ابھی 7 سال تھی کہ اپنی جان بچا کر کے اور اپنا علمی خزانہ لے کر کے وہاں سے رخصت ہو گئے. راستے میں چونکہ جانوروں والی گاڑیاں نہیں تھی، ہاتھ گاڑی پر اپنی کتابوں کو لاد کر کے لے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک جگہ گاڑی خراب ہو گئی اور شور ہوا کہ تاتاری اس طرف آ رہے ہیں. ایک طرف جان کا خطرہ، دوسری طرف اس علمی اثاثے کا خطرہ، لہذا راستہ تو بدل لیا لیکن جب گاڑی خراب ہو گئی تو اب بھاگ جانے کا راستہ کوئی نہ رہا. تو پورے خاندان نے وہیں پر وضو کیا، وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا، اور دعا کے بعد جب گاڑی کو پکڑے ہیں تو گاڑی چلنی شروع ہو گئی ہے. اس طریقے سے اپنی جان بچا کر کے یہ لوگ کہاں پر پہنچے؟ دمشق پہنچے. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اسی خاندان کے ایک فرد ہیں جن کی پیدائش 661 ہجری میں ہوئی ہے. دمشق میں آنے کے بعد شیخ الاسلام ابن تیمیہ علم کی تعلیم کے اندر مشغول ہو گئے. میں ان کے سیرت سے متعلق کوئی لمبی گفتگو نہیں کرنا چاہتا، البتہ چونکہ بہت سے لوگ جانتے نہیں ہیں یا بہت سے لوگ غلط فہمی کے اندر مبتلا ہیں، اس لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے متعلق کچھ باتیں ضرور بیان کرنی ہیں. دیکھیے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے ابتدائی علم اپنے دادا اور اپنے والد سے حاصل کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بچے کو عجیب و غریب ذہن عطا کیا تھا کہ اس کی مثال دنیا میں ملنی مشکل ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ جیسے لوگ کہتے ہیں کہ اگر میں رکن و مقام کے بیچ میں کھڑے ہو کر کے قسم کھاؤں کہ ہم نے اس شخص جیسا ذہانت میں اور یادداشت میں کسی کو نہیں پایا، نہ اس جیسے اس نے اپنے جیسے کسی کو دیکھا ہے، تو میں بالکل سچا ہوں گا. چنانچہ بچپن ہی میں بھی علم حاصل کرتے تھے کہ ان کے حفظ کا، ان کے ذاکرے کا، ان کے یادداشت کا تذکرہ باہر ملکوں میں باہر شہروں میں بھی پہنچنے لگا. ہوا یہ کہ حلب سے ایک عالم آتے ہیں، انہیں معلوم ہوا، کسی غرض سے دمشق آئے، انہیں معلوم ہوا کہ کوئی بچہ ہے جو غیر معمولی حافظے کا مالک ہے. تو چلتے چلتے ایک دردی کے پاس وہ پہنچے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے تذکرے میں تمام لوگوں نے اس بات کو لکھا ہے، العقد الدریہ کے اندر دیکھی یا کسی اور بھی کتاب میں، ہر جگہ چیز آپ کو ملے گی. ایک دردی کے پاس بیٹھ گئے اور پوچھا کہ سنا ہے کہ یہاں کوئی بچہ ہے جو بڑا ذہین ہے، کہا کہ یہیں پر بیٹھو، ابھی دکھاتا ہوں میں. چنانچہ وہ عالم بیٹھ گئے. صبح کو جب بچے اسکول جانے لگے تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ بھی اپنے ہاتھ میں اپنی تختی لے کر، اس لیے کہ اس وقت تختی چلا کرتی تھی، تختی لے کر کے راستے میں جا رہے تھے، تو کہا یہ بچہ جو جا رہا ہے وہی ہے، اس کا نام احمد ہے، کہا اسے بلاؤ. بلایا گیا، شیخ الاسلام سے اس نے تختی مانگی اور تختی پر جو لکھا تھا کہا بیٹے اس کو مٹا دو تو، اور اس عالم نے 11 یا 12 حدیثیں سند کے ساتھ اس تختی کے اوپر لکھ دیا، اس لیے کہ اس وقت حدیث کے سننے سنانے کا با رواج تھا اور یاد کرنے کے سندوں کے ساتھ 11 یا 12 حدیثیں اس تختی کے اوپر لکھی اور کہا کہ بیٹے ذرا اس کو غور سے ایک بار پڑھ لو تو، اور جب پڑھ لیا کہا تختی مجھے دو. تختی لے لیا، کہا جو کچھ اس پر لکھا ہے تم سناؤ اس کو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بغیر کسی کمی اور زیادتی کے ساری حدیثیں سنا دی ان کو. اس نے کہا اچھا پھر مجھے تختی دو آزمانے کے لیے، کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ حدیثیں یاد کیا ہوا تھا پہلے سے اس بچے نے. دوبارہ تختی سے پھر مٹایا اور پھر اتنی ہی حدیثیں لکھی، اور پھر انہیں تختی دیا کہ ہاں بیٹا اس کو پڑھو تو، ایک بار دیکھ لو تو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے غور سے پڑھا اور پھر تختی دے کر کے وہ ساری حدیثیں ان کو سنا دیا. اسی طریقے سے اس عالم نے 3 بار کیا، اور تیسری بار کہتے ہیں کہ اگر یہ بچہ زندہ رہا، یہ بچہ زندہ رہا تو دنیا میں اس کی ایک شان ہوگی، دنیا میں اس کی ایک شان ہوگی اور یہ بچہ کچھ بن کر کے نکلے گا. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی نجابت، ان کی ذہانت، ان کی فطانت کے آثار ان کے بچپن ہی سے ظاہر تھے، جیسا کہ کہا جاتا ہے ہنہار بروا کے چکنے چکنے پات. ان کے ایک شاگرد ہیں عمر ابن حفص البزار، انہوں نے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے ترجمہ ان کی سیرت میں ایک کتاب لکھی ہے،
الاعلام العلیہ ہمارے خاص اس کا نام ہے، اس میں لکھتے ہیں کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ جس راستے سے جایا کرتے تھے اس راستے میں ایک یہودی تھا، اب وہ یہودی بچوں کو چھیڑا کرتا تھا، تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ بھی ادھر سے گزرے، اسلام پر کچھ اعتراض کیا اور ان کو بھی چھیڑنا شروع کر دیا، شیخ الاسلام نے پہلی بار برجستہ اور اس کا منہ توڑ جواب دیا، بڑا حیران رہا، دوسرے دن گزرا تو پھر کوئی بات سوچ کر کے رکھا تھا وہ، پھر اس نے اعتراض کیا، شیخ الاسلام نے دوسرے دن بھی اس کا برجستہ جواب دیا، منہ توڑ جواب دیا، اسی طریقے سے تین بار جواب دینے کے تین دن ایسا کیا، اس کے بعد وہ خاموش ہو گیا، لیکن شیخ الاسلام خاموش نہیں ہوئے، شیخ الاسلام کیا کیا کرتے تھے کہ اب ادھر سے گزرتے وہ کچھ نہیں پوچھ رہا تو اس کے اوپر اعتراض کیا کرتے تھے، اس کے مذہب کی یہودیت کی خرابی، اس میں کیا کمیاں ہیں وہ بیان کیا کرتے تھے، وہ بیان کرنے کا نتیجہ یہ نکلا کہ کچھ ہی دنوں میں وہ یہودی مسلمان ہوا اور اچھا مسلمان ہوا، تو عرض کرنے کا مقصد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی نجابت، ان کی ذہانت، ان کی فطانت کے آثار بچپن ہی سے ظاہر تھے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بڑی اختصار کے ساتھ 22 سال کی عمر میں، ذرا غور کریں گے، 22 سال کی عمر میں انہوں نے تحصیل علوم مکمل کر لیا تھا، لیکن کیسے، درس نظامیہ یا بی اے کلیہ کر لیا یا کیا کر لیا تھا، اب آپ مانیں گے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کو جن جن علوم میں مہارت تھی، جن جن علوم میں مہارت تھی، اس وقت موجود علوم میں سے صرف طب ایسا علم مجھے نہیں ملا کہ کسی نے بالکل صراحت کے ساتھ لکھا ہو کہ طب کے اندر بھی ان کو مہارت ہو، ورنہ باقی جو علوم تھے، فلسفہ ہے، منطق ہے، علم کلام ہے، حدیث اور تفسیر تو ان کے گھر کی چیز ہی تھی، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ تفسیر کی 100 سے زیادہ کتابوں کا ہم نے مطالعہ کیا ہے، ایک دو کتاب نہیں، رجوع نہیں کیا جیسے ہم لوگ ایک مسئلے کو ڈھونڈنے کے لیے یہ کتاب وہ کتاب وہ کتاب، ایک صفحہ تو سوال نہیں، بلکہ پوری کتاب کا مطالعہ کیا ہے، اور نحو اور صرف میں تو ان کو اس قدر مہارت تھی، اس قدر مہارت تھی فن بلاغت میں کہ بڑے بڑے عالم پر اعتراض کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ اہل علم جانتے ہیں کہ ایک بہت بڑے نحوی ابو حیان التوحیدی ہیں، شیخ الاسلام کے یہ ہمعصر ہیں، اور شروع میں شیخ الاسلام کی بڑی قدر کیا کرتے تھے، لیکن کسی مسئلے میں اختلاف ہو گیا تو شیخ الاسلام نے کہا کہ نہیں یہ ایسا ہے وہ ایسا ہے، تو ابو حیان توحیدی نے سیبوے نحو کا عالم بلکہ نحو کے کی بنیاد رکھنے والے جو علماء ہیں ان میں ان کا شمار ہے، تو ابو حیان توحیدی نے کہا کہ سیبوے نے یہ بات کہی ہے، تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ جذبات میں آ گئے اور کہا سیبوے کوئی نحو کا نبی ہے، نحو کا کوئی رسول ہے، ان کی کتاب کے اندر پتہ نہیں 50 یا کتنی غلطیاں شیخ الاسلام نے اس فوراً گنا دی کہ اس میں اتنی غلطیاں پائی جاتی ہیں، اس سے ابو حیان توحیدی ناراض ہو گئے اور زندگی بھر ان سے ناراض رہے، تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کو ان تمام علوم کے اندر، حتیٰ کی تاریخ مؤرخ ابن الذہبی رحمہ اللہ جو ان کے شاگرد ہیں اور تاریخ ان کا خصوصی فن ہے، وہ کہتے ہیں کہ تاریخ کی باتوں میں شیخ الاسلام کو وہ مہارت تھی کہ الامان الحفیظ، ساتھیوں میں کہتا ہوں کہ وقت نہیں ہے ورنہ میں ہر چیز کو مثال دے کے سمجھا، صرف مثال ہے، تاریخ کی ایک مثال لے لیجئے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے زمانے میں یہودیوں نے، اور شاید اس چیز سے بہت کم لوگ واقف ہیں، یہودیوں نے ایک وثیقہ پیش کیا پرانے کاغذ میں، پتہ نہیں انہوں نے گہا تھا، کہاں سے لکھا تھا، کیسے لائے تھے، واللہ اعلم بالصواب، ایک وثیقہ پیش کیا جو گویا سالوں پہلے کا لکھا ہوا ہے، جس میں یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں پر سے جزیہ معاف کر دیا ہے، اور یہودیوں کے بارے میں یہ وصیت کی ہے کہ یہودیوں سے بیگاری نہ لی جائے، اور اس پر سعد ابن معاذ اور فلاں ابو بکر، عمر، معاویہ اور فلاں فلاں کے نام اس کے اندر گنائے گئے، اس وقت کے جتنے بڑے بڑے علماء تھے، اچھے اچھے عالم موجود تھے، بلکہ شیخ الاسلام کہنے والے تک لوگ موجود تھے، وہ لوگ یہ دیکھ کر کے پریشان ہو گئے، حاکم کے سامنے یہ معاملہ پیش ہوا کہ اللہ کے رسول کے دستخط اس کے اوپر موجود ہے، یہ چیز جب پرانی بھی ہے، شبہ ہوا کہیں یقیناً تو آپ کا یہ فرمان نہیں ہے، لیکن جب شیخ الاسلام کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو 14 وجہیں یا 20 وجہیں اس کے جھوٹے ہونے کی ذکر کی، ایک دو نہیں تھا، جیو
جن میں سب سے بڑی وجہ جو ذکر کی وہ یہ ذکر کی ہے کہ یہ وثیقہ یہ بتا رہا ہے کہ غزوہ خیبر کے موقع پر لکھا گیا ہے، اور اس میں اس پر دستخط ہیں سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور سعد ابن معاذ غزوہ خندق میں شہید ہو چکے تھے، وہ زندہ تھے ہی نہیں. دوسری بات یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جزیہ اہل کتاب پر خیبر کے سال فرض ہی نہیں کیا، واجب ہی نہیں کیا تھا. جزیہ تو جس سال غزوہ تبوک آپ نے کیا ہے، جو آپ کا سب سے آخری غزوہ ہے، وہاں پر جزیہ فرض ہوا ہے. اس طریقے سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ تاریخی لحاظ سے لا کر کے اس کے اندر اتنے نقص، یہاں اتنے خرابیاں اس میں نقص پیش کیا، جس کی وجہ سے اس وقت کے تمام علماء اور حکام شیخ الاسلام کا لوہا مان گئے. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ کو میں عرض کہا تھا کتنے فنون میں مہارت تھی، علوم فلسفہ منطق اور علم کلام میں، علوم عربیہ جیسے نحو صرف بلاغت میں، اور علوم دینیہ جیسے تفسیر حدیث فقہ اصول فقہ اصول حدیث اصول تفسیر، بلکہ اصول تفسیر میں سب سے پہلے اگر کسی عالم نے دنیا میں کتاب لکھی ہے تو شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھی ہے. اس سے پہلے اصول تفسیر میں کوئی کتاب نہیں لکھی گئی تھی. اسی طریقے سے تاریخ اور علم رجال، اور سب سے اہم یہ اگر آگے موقع ملا تو میں آپ کے سامنے رکھوں گا، دیگر ادیان کا مطالعہ شیخ الاسلام نے تیمیہ کا اس قدر وسیع تھا کہ خود ان مذہب والوں کو اپنے مذہب کے مطابق اتنی معلومات نہیں تھی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کن کن مجال میں اور کن کن میدان میں تجدیدی کارنامے انجام دیے. لیکن اس سے پہلے میں ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ساتھیوں دیکھیے، اور میں چاہوں گا کہ ہمارے وہ لوگ جو بچوں کے ولی امر ہیں، خواہ عورتیں ہوں یا بچوں کے والد ہوں، ذرا اس کے اوپر غور کریں. اللہ تبارک و تعالی کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ذہانت ہے فطانت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، لیکن اس کو صحیح ڈھب پر لگانا یہ اللہ کی توفیق کے بعد انسان کا کام ہے، والدین کا کام ہے، والدین کا کام ہے کہ بچوں کی تربیت کس طریقے سے کی جائے، بچوں کو صحیح راستے پر کس طریقے سے لایا جائے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے تذکرے میں آتا ہے کہ ایک بار ان کا گزر ہوا کچھ بچوں کے پاس سے، جو بچے کھیل رہے تھے. آج ہم اپنے بچوں کے لیے کھیل کا اس قدر سامان گھروں میں بھر دیا کرتے ہیں کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں رہا کرتی، جبکہ علمی کتابوں کے لیے اتنی ہمارے پاس گنجائش پیسے کی نہیں نکلتی ہے. سوچ لیں آپ، گھروں میں کھیلنے کے اتنے سامان، اور اب جب سے کمپیوٹر آ گیا، انٹرنیٹ آ گیا، الامان الحفیظ، اس کے علاوہ جا کر کے دیکھیے، چھوٹی گاڑی ہوگی، بڑی گاڑی ہوگی، کھیلنے والی گاڑی ہوگی، ان کے سواری کے لیے ہوگی، یعنی بچوں کے کھیلنے کے لیے طرح طرح کے سامان ہمارے گھر کے اندر موجود رہیں گے، بلکہ والدین ہزاروں ریال اس کے اوپر خرچ کر دیا کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا انہیں کھیلنے نہ دیا جائے، لیکن ہر چیز کے کیا ہے، ایک حد ہوتی ہے، ہر چیز کا ایک مقام ہوتا ہے. یہ نہیں کہ بچے کے پاس اگر 5 گھنٹے ہے تو 4 گھنٹہ کھیلتا رہے اور 1 گھنٹہ پڑھے، نہیں، بلکہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بچے کے صحیح ڈھنگ پر لگایا جائے 4 گھنٹے میں، اور 1 گھنٹہ اسے کھیلنے کے لیے موقع دیا جائے. اور میرا تجربہ بہت سے لوگوں کے اوپر ہے، ایسے ہی لوگ دنیا میں کامیاب ہوئے ہیں جو اپنے بچوں کو اس طریقے سے لگائے ہیں. تو شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ ایک بار گزر ہوا کچھ بچوں کے پاس سے، وہ کھیل رہے تھے، ابھی ان کا بچپنا تھا، بچوں نے بلایا کھیلنے کے لیے، تو شیخ الاسلام نے تیمیہ کہتے ہیں کہ کیا بس بچوں کو اسی لیے پیدا کیا گیا ہے؟ ذرا سوچیں، اس وقت سے یہ سوچ دیکھیں آپ کہ بچپنا ہے، لیکن کیا کر رہے ہیں، کیا تمہیں اسی لیے پیدا کیا، کھیل کود کے لیے؟ اور مطالعے کا شوق اس قدر تھا کہ ان کے شاگرد خاص امام ابن القیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں اپنی کتاب روضۃ المحبین کے اندر کہ شیخ الاسلام نے مجھ سے بیان کیا کہ ایک بار مجھے کوئی بیماری لاحق ہو گئی، ڈاکٹر نے منع کر دیا کہ تم علمی بحث اور مطالعہ کے اندر اپنے آپ کو مشغول نہ کرو. شیخ الاسلام نے کہا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو ہم سے نہیں ہو سکتا ہے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں اس کا جواب خود تمہارے علم سے دیتا ہوں، یعنی وہ ڈاکٹر حکیم ہے، وہ ماہر حکیم ہے، اور حکمت یہ سمجھا رہے ہیں شیخ الاسلام نے تیمیہ اسے. کہا وہ کیسے؟ کہا یہ بتاؤ کہ اگر کوئی شخص بیمار ہو، جب اسے قلبی طور پر سکون ملے، خوشی حاصل ہو، اطمینان ہو،
تو آیا اس کے جسم کو قوت ملتی ہے کہ نہیں ملتی ہے؟ اور ساتھیو یہ بات تجربہ کر لیں، جو بات آپ رغبت سے، اپنی خوشی سے، اپنی لگن سے کریں، وہ کام کرنا آپ کے اوپر بڑا آسان ہوگا اس کام کے مقابلے میں جس پر آپ کو مجبور کیا گیا، جس پر آپ کو مجبور کیا جائے۔ تو شیخ الاسلام نے تیمیہ نے کہا کیا یہ بات ہے کہ نہیں ہے؟ حکیم نے کہا کہ ہاں یہ بات ہے۔ تو کہا چونکہ مطالعے سے، علمی بحث سے مجھے خوشی ہوتی ہے، مجھے آرام ملتا ہے، مجھے سکون ملتا ہے، اور جب مجھے سکون ملے گا تو میرے جسم کو قوت ملے گی، اور جب میرے جسم کو قوت ملے گی تو میری بیماری دور ہوگی۔ تو حکیم نے کہا بھائی یہ ایسی چیز ہے جو میرے علاج سے باہر کی ہے۔ تو عرض کرنے کے بعد انہیں اتنی مہارت حاصل ہوئی تو اس کی وجہ ہے کہ انہوں نے ایسی محنت بھی کی ہے، بلکہ ان کے تذکرہ نویش لوگوں نے لکھا ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ خود بیان کرتے تھے کہ بسا اوقات ایک آیت کی تفسیر میں، صرف ایک آیت کی تفسیر میں، میں سو سو کتابوں کی طرف رجوع کرتا تھا، اور صرف یہی نہیں، سو کتابیں پڑھ لینے کے بعد میں کسی ویران مسجد میں چلا جاتا تھا، وہاں پر دو رکعت نماز پڑھتا تھا، دو رکعت نماز پڑھ کر کے اپنے چہرے کو مٹی کے اوپر رکھ کر کے کہتا تھا یا معلم آدم و ابراہیم فہمنی، اے ابراہیم اور آدم کو علم دینے والے تو مجھے بھی اس آیت اور اس حدیث کے بارے میں صحیح علم عطا فرما۔ واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ تمہیں علم دے گا۔ اور ساتھیو انسان کا علم مفید اسی وقت ہوتا ہے جبکہ وہ عالم جو لوگوں کو اپنے علم سے فائدہ پہنچانا چاہتا ہے وہ خود اس علم کے مطابق عامل ہو، اس کے علم کے مطابق عمل کرتا ہو۔ اگر صرف زبانی چیز رہا کرتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں کی زبان کو تو خوشی ہو جائے، لوگوں کے کانوں میں تو خوشی مل جائے، یہ کانوں کی شہوت ہے، لیکن عملی دنیا میں اس کا کوئی اثر نہ ہو۔ اثر کب ہوتا ہے؟ جبکہ خود عالم اپنے علم کے مطابق عمل کرے اور پھر اس کے بعد لوگوں تک پہنچائے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے 22 سال کی عمر میں اپنے تمام علوم کو مکمل کرنے کے بعد اپنے والد کے انتقال پر تدریس کی مجلس پر بیٹھے۔ اب آتے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اپنے زمانے میں تجدیدی کارنامے کون کون سے انجام دیے ہیں، جو ہمارا اصل موضوع ہے، اصل موضوع ہے کہ ان کے تجدیدی کارنامے کون کون سے ہیں۔ ساتھیو دیکھیے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنے زمانے میں جو کام کیے ہیں، انہوں نے فلاسفہ کی تردید کی ہے، علم کلام کا نقص واضح کیا ہے، رافضہ پر چڑھائی کی ہے، نصارہ کا رد لکھا ہے، صوفیہ سے مناظرہ کیا ہے، اور مقلدین جامدین کا پول کھولا ہے۔ یہ تمام وہ مجال ہیں جس میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے تجدیدی کارنامے کیے، اور یہ ان چیزوں سے ہٹ کر کے ہے جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے سیاسی میدان میں جو بہت بڑا کام کیا ہے، بلکہ بات آ گئی ہے آپ کے سامنے رکھ دوں، امام نووی رحمہ اللہ اپنے تقویٰ، اپنے علم، اپنے زہد کے باوجود دمشق کے اندر ایک مسجد میں ایک ایسے کھمبا تھا جس پر لوگ خرقے لٹکایا کرتے تھے، جہاں جا کر کے نظریں مانا کرتے تھے، لیکن امام نووی رحمہ اللہ اپنے اس بڑے علم اور تقویٰ کے باوجود بھی اس کو زائل نہیں کر سکے، بلکہ وہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ تبارک و تعالی اپنے کسی بندے کو پیدا فرما جو اس کھمبے کو اکھاڑ کر کے پھینک دے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جب مسند تدریس کے اوپر بیٹھے، اور والد بھی اب دنیا میں نہیں رہ گئے جو اس وقت کے ان کے امام تھے، دادا بھی نہیں رہ گئے، جب کچھ ان کے شاگرد ان کے ارد گرد جمع ہوئے تو ایک دن اپنے شاگردوں کو لے کر کے سب کو نکلے ہیں، اور پتھر توڑنے والوں کو لے کر کے نکلے، اور وہاں پر پہنچ کر کے پتھر توڑنے والوں سے کہا کہ اسے توڑ کے گراؤ، لیکن ہر شخص ڈر رہا تھا کہ اگر ہم نے اسے توڑ دیا ہمارے اوپر کوئی بلا نہ آ جائے۔ بلکہ جب نکلے ہیں تو پورے شہر میں ایک کوہرام مچ گیا تھا، ایک شور تھا کہ آج پورا شہر برباد ہو جائے گا، لیکن شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ اور ان کے بھائی شرف الدین نے سب سے پہلے کلہاڑا لیا اور پھاوڑا لیا، کہا کہ اگر کوئی مصیبت آئے تو ہمارے اوپر آئے گی، اور تھوڑی ہی دیر میں توڑ کر کے برباد کیا، اور کھول کر کے نکالا تو اس کے نیچے دو بت رکھے ہوئے تھے، اس کے نیچے دو
بت رکھے ہوئے تھے. تو عرض کرنے کا مقصد کہ شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ کا تجدیدی کارنامہ اس میدان میں بھی ہے, لیکن ہم اس طرف تفصیل میں نہیں جانا چاہتے. ہم ابھی جس طرف آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ دیکھیے, شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ کا سب سے بڑا تجدیدی کارنامہ جو ہے وہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں وہ دو ہے. پہلا کارنامہ اس سلسلے میں ہے کہ اس وقت جب شیخ الاسلام نے تیمیہ تھے تو علم فلسفہ اور علم منطق کا بڑا زور تھا, فلسفہ اور منطق بڑے زوروں پر تھا, بلکہ علوم اسے جس طریقے سے آج سائنس کو یہاں پر علوم کہا جاتا ہے, علم کہا جاتا ہے, سائنس باقی دوسرے مذہب دوسرے جو علوم ہیں ان کا نام علوم نقلیہ دیا جاتا ہے, اسی طریقے سے فلسفے کو بہت بڑا علم سمجھا جاتا تھا, منطق کو بہت بڑا علم سمجھا جاتا تھا, اور جو ان کی ہم نوائی کرنے والے علم کلام اور متکلمین پیدا ہوئے تھے وہ بھی بڑے عظیم سمجھے جاتے تھے. حتیٰ کہ شیخ الاسلام نے تیمیہ کے زمانے سے تھوڑا سا پہلے نصیر الدین طوسی رافضی جس نے بغداد کو برباد کرنے میں ہلاکو وغیرہ کا چنگیز خان وغیرہ کا ساتھ دیا تھا, وہ فلسفے کا بہت بڑا عالم گزرا تھا, اور اسی کے شاگردوں نے ہندوستان میں بھی علم فلسفہ کو پھیلایا تھا, جو ہمارے بچپن تک ہندوستان میں فلسفہ کا کی تعلیم اور منطق کی تعلیم ہوتی رہی. تو اس مذہب کو بڑی اہمیت حاصل تھی, اس فن کو بڑی اہمیت حاصل تھی, حتیٰ کہ صورت حال یہاں تک پہنچ گئی تھی ساتھیوں کہ یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ شیخ الاسلام نے تیمیہ کے زمانے میں لوگ یہ سمجھتے تھے کہ جس کو علم منطق اور فلسفہ نہیں معلوم ہے اسے علم آتا ہی نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالی کے معاملے میں بھی, اللہ کی ذات و صفات کے معاملے بھی, نبوت کے معاملے بھی علم فلسفہ کو داخل کیا گیا. حتیٰ کی بعض وہ لوگ جن کا نام بڑے احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے جیسے ابو علی سینا, یہ لوگ فلسفہ کی بنیاد پر یہ کہا کرتے تھے کہ نبوت محنت کر کے حاصل کی جاتی, اللہ کے دیا ہوا کام نہیں ہے. حتیٰ کہ یہ کہا کرتے تھے کہ صحابہ اکرام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاہل تھے, نعوذ باللہ من ذالک, کہ انہوں نے یہ چیزیں پیش نہیں کی. یہ خیال پیدا ہو رہا تھا ساتھیوں, اور ان کی ہم نوائی کرنے والے اشعری اور ماتریدی جو تھے وہ یہ تو نہیں کہا کرتے تھے, البتہ اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نہ دنیا کے اندر ہے, نہ دنیا سے باہر ہے, نہ دنیا سے ملا ہوا ہے, نہ دنیا سے الگ کوئی چیز ہے, نہ ہی وہ اس کے کان ہے, نہ ہی اس کی آنکھ ہے, یعنی ایک موہوم صورت لے کر کے اللہ تعالیٰ کی بنا دی گئی تھی. ایسے موقع پر شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ کا کارنامہ ساتھیوں یہ بڑا عظیم تھا, بہت اہم تھا. اور میں چاہوں گا کہ ہمارے جو بھائی پڑھے لکھے ہیں اس سلسلے میں, اردو میں مجھے جو سب سے بہتر کتاب ملی ہے, سب سے بہتر کتاب ملی ہے, اگرچہ اس کے بعد جزیات سے اختلاف کیا جا سکتا ہے, اور ہمارے بہت سے جذباتی نوجوان اگر میں ان کا نام لوں گا تو شاید ہم سے ناراض ہو جائیں, لیکن حقیقت یہی ہے کہ اردو میں جو سب سے بہتر کام شیخ الاسلام ابن تیمیہ پر ہوا ہے وہ مولانا ابوالحسن ندوی رحمہ اللہ کا ہے. تاریخ دعوت و عظیمت کی جز ثانی اٹھا کر کے دیکھ لیجئے آپ, امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے اعمال کا جو تعارف کرایا ہے شاید اس سے بہتر آپ مجھے تو عربی زبان بھی کوئی کتاب نہیں مل سکی. اور میں یہ بات علی وجہ البصیرت کہہ رہا ہوں اس لیے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی ذات سے مجھے سعودیہ آنے میں نہیں بلکہ ہندوستان ہی میں, مجھے جیسا کہ ہر سلفی کو ایک الفت ہوا کرتی ہے اور ان کے ترجمے میں پڑھ چکا تھا کئی ایک, اور یہاں آنے کے بعد بھی عربی کے بہت سے ترجمے پڑھے, البتہ ایک کتاب جو محمد ابو زہرہ مصری کی ہے جس کا اردو بھی ترجمہ ہوا ہے اس کا بالاستیاب ہم نے نہیں پڑھا, دو چار جگہ ہم نے پڑھنے کے بعد چونکہ مجھے وہ لطف نہیں آیا جو لطف آیا تھا مجھے تاریخ دعوت و عظیمت مولانا ابوالحسن ندوی رحمۃ اللہ کتاب پڑھنے میں, اس لیے اس کو ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا, ہو سکتا ہے یہ کتاب اس کا مقابلہ کر جائے. تو کہنے کا مطلب جو لوگ اردو اچھی طریقے سے پڑھے لکھے ہوئے ہیں یا ہمارے دعات اس کتاب کو اگر چاہتے ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے میں ان کے تجدیدی کارنامے کیا ہیں, جبکہ بہت سی چیزوں کو ندوی صاحب نے چھوڑ دیا ہے جبکہ بڑے اہم تھے بہت سی چیزوں کو, مثال کے طور پر تقلید پر انہوں نے قلم اٹھایا ہے لیکن جیسے تفصیل سے اٹھا جائے اتنا ویسے اٹھایا نہیں ہے, البتہ فلسفہ اور شیعیت وغیرہ کے رس سے متعلق جو تعارف پیش کیا ہے وہ بڑا ہی بہتر ہے. تو عرض کرنے کا مقصد ایسے موقع پر شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ آئے اور فلسفہ کی جتنی کتابیں ان کو مل سکی ان کا مطالعہ کیا,
مطالعہ کرنے کے بعد اس کا رد کرنا شروع کیا. جو رد کیا کیا ہے اس کو میں اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی چیز، ان کے اصول کو غلط ثابت کیا. دیکھیے بڑی اہم چیز ہے، فلسفہ کے جو اصول تھے، منطق کے جو اصول تھے، اس کو غلط ثابت کیا. اور بڑا مشہور ان کا مقولہ ہے کہ منطق ایسا علم ہے جس کو غبی اور بیوقوف آدمی سمجھ نہیں سکتا ہے، اور جو ذہین ہے وہ اس سے کوئی بڑا فائدہ حاصل نہیں کر سکتا. اس کا مطلب اس کے پڑھنے نہ پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں، اس کے پڑھنے نہ پڑھنے کوئی فائدہ نہیں ہے. اور ماضی قریب تک میں جانتا ہوں کہ ہم نے منطق کی دو ایک کتابیں پڑھی ہیں. منطق میں قیاس کو اور صغرا کبرا کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. شیخ الاسلام نے تیمیہ وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے کہا منطق میں قیاس کا وصول غلط اور استغرا کا وصول صحیح ہے، اور بعد میں آنے کے بعد بہت سے منطقیوں نے اس کو قبول کیا ہے. تو عرض کرنے میں شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے علم کلام کے اوپر اور علم منطق کے اوپر ان کے اصول کو غلط ثابت کیا، خصوصاً الہیات اور پیغمبروں کی تعلیمات سے ان کا مقابلہ کیا، اور یہ کہا کہ تمہاری جتنی باتیں ہیں ساری ظن اور تخمین کے اوپر مبنی ہیں، اور پیغمبروں کی جو باتیں ہیں ساری کی ساری کیا ہیں، وہ یقینی ہیں، لہذا پیغمبروں کی باتوں سے تمہاری باتوں کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. دوسری چیز، قرآن اور قرآنی دلائل کا فلاسفہ کے دلائل سے مقابلہ کیا اور قرآنی دلائل کی فوقیت ثابت کی. تیسری چیز، فلاسفہ جن چیز کو نہیں مانتے تھے جیسے صفات الہیہ، فرشتے، ان کا وجود کو نہیں مانتے تھے، اور یہ کہ نبوت قسمی چیز ہے، اس کا انسان کی زندگی پر کیا برا اثر پڑتا، شیخ الاسلام نے یہ واضح کیا. اور آج بھی ساتھیوں، میں کہہ رہا ہوں کہ وقت نہیں کہ میں آپ کے سامنے تفصیل سے رکھوں، آج بھی آپ لوگ دیکھیں کہ جو لوگ اسلام کو عقل اور منطق کی روشنی پر زیادہ سلجھانا چاہتے ہیں، عمل میں آپ کو اتنے ہی کمزور نظر آئیں گے. آپ دیکھ لیں، آپ تجربہ کریں لوگوں پر. اس لیے کہ ان کا ایک مزاج بن جاتا ہے کہ جو چیز ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، جو چیز ان کی عقل میں نہیں، اس کو قبول جلدی قبول نہیں کرتے ہیں. حالانکہ نبی پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ نبی جو بات بھی کر رہا ہے، جو بات بھی کہہ رہا ہے، ہمارے سمجھ میں آئے وہ بات یا ہماری سمجھ میں نہ آئے، ہمیں اس کو کیا کرنا ہے، مکمل اس کی. یہ تو ہو سکتا ہے کہ یہ بات جھوٹی ہو جائے کہ مقصود الحسن پانچ دلقادہ کو الجبیل میں بیٹھ کر کے تقریر کرا، یہ تو غلط ہو سکتا ہے، لیکن نبی کا کوئی فرمان غلط؟ جب تک ہمارا ایمان اس پر نہیں رہے گا. تو شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کے اوپر بہت زور دیا اور مثالوں سے اور دلائل سے ثابت کیا کہ قرآنی دلائل تمہارے دلائل سے کہاں زیادہ واضح ہیں. اسی طریقے سے شیخ الاسلام نے تیمیہ نے عقل سے متعلق بڑی بہترین بات کہی. حالانکہ فلسفہ کا اصول یہ ہے کہ جو بات تمہاری عقل میں نہیں ہے اسے قبول نہ کرو، اس لیے کہ ساری بنیاد کیا ہے ساتھیوں، عقل کی حکمرانی ہی، تجربے کی حکمرانی ہی سائنس کی بنیاد ہے. آج فلسفے اور سائنس کی بنیاد ہے. شیخ الاسلام نے تیمیہ نے کہا کہ دیکھو، عقل دلیل اور رہنما تو بن سکتی لیکن قاضی نہیں بن سکتی اور مفتی نہیں بن سکتی ہے. اس کی مثال دیا، کہا کہ ایک شخص تمہیں شہر میں ملتا، تم شہر میں کسی مفتی کے پاس جا رہے ہو، ایک عام آدمی تم سے ملتا ہے اور تم اس سے پوچھتے ہو ہاں بھائی مفتی صاحب کا گھر کہاں ہے، وہ آپ کا ہاتھ پکڑ کر کے مفتی کے دروازے پر یا مفتی صاحب سے ملا دیتا ہے. یہ عقل کا کام ہے. یعنی عقل کہتی کہ اللہ موجود ہے، رسول برحق ہے، رسول سچ ہے، لیکن اللہ تعالی، اب وہ شخص جو آپ کو مفتی کے پاس لے کر گیا ہے، مفتی اگر کوئی فتویٰ دیتا ہے تو وہ شخص کہے نہیں مفتی غلط کہہ رہا ہے، آپ کیا کہیں گے اس کو، پاگل کہیں گے نا. اسی طریقے سے عقل اگر کی سمجھ، عقل کی سمجھ میں اگر اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ عقل کا قصور ہے، اللہ اور اس کے رسول کی بات کا قصور نہیں. تیسری چیز، شیخ الاسلام نے تیمیہ نے پانچویں چیز، عقل اور علم دونوں کا کہا کہ مصدر ایک ہے. عقل بھی کس کی طرف سے ہے اور وحی کس کی طرف سے ہے؟ کہا دونوں چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں، ناممکن ہے کہ دونوں میں تعارض پایا جائے، دونوں ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہو سکتی. بلکہ آپ تعجب کریں گے، شیخ الاسلام نے تیمیہ نے آج 9 جلدوں میں چھپی ہے کتاب، بلکہ 10 جلدوں میں، در و تعارض العقل والنقل، در و تعارض العقل والنقل، یہ ثابت کیا ہے کہ عقل اور نقل کے اندر کہیں تعارض نہیں ہے. اور فلسفہ کا اور منطقین کا رد کیا ہے، کہا تم کوئی ایک حدیث لے آؤ،
کوئی ایک آیت لے آؤ جسے تم کہتے ہو عقل کے خلاف ہے، میں کہتا ہوں کہ عقل کے خلاف نہیں ہے. میں اس لیے کہتا ہوں دعات کے لیے اور اہل علم کے لیے یہ کتاب بڑی اہم چیز ہے. اور جو دعویٰ سینٹر میں لوگ کام کرتے ہیں جن کے پاس یہ امکانیہ ہے، میں یہ چاہوں گا کہ ایسا سیمینار رکھا جائے کہ شیخ الاسلام نے تیمیہ نے عقل اور نقل سے متعلق کیا اصول پیش کیے ہیں، اسے لکھا بھی جائے اور لوگوں کے سامنے پیش بھی کیا جائے. اس لیے کہ اتنی بڑی اور موٹی کتاب ہر آدمی کے لیے پڑھنا اور سمجھنا بڑا مشکل ہے. اسی طریقے سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے ایک بڑی اہم چیز ان کے اپنے باتوں میں رکھی، یہ کہ جو لوگ عقل کی رہنمائی میں بڑے آگے بڑھتے گئے ہیں، اگر انہیں دینی علم حاصل تھا تو وہ ایک روز اپنی حقیقت طرف پلٹے ضرور ہیں. اور انہوں نے مثال دی ہے، کہا جیسے امام غزالی رحمہ اللہ ہیں، ابو حامد الغزالی جسے حجت الاسلام کہا گیا، انہوں نے فلسفہ کی بڑی تصحیح کرنے کی کوشش کی، الہیات کے بارے میں دھوکہ کھائے ورنہ فلسفہ کے اندر تصحیح کی کوشش کی. آخری عمر ان کی یہ تھی کہ جب ان کا انتقال ہو رہا تھا تو صحیح بخاری اور مسلم ان کے سینے کے اوپر تھی، صحیح بخاری اور مسلم ان کے سینے کے اوپر تھی. یعنی کہنا یہ تھا کہ اب جو کچھ ہم نے لکھا ہے وہ سارا کا سارا بیکار، یہی ہمارا اتھاتھا ہے. اسی طریقے سے امام رازی رحمہ اللہ جو جن کا لقب فخر الدین دیا جاتا ہے اور علم کلام میں ان کا بڑا اونچا مقام مانا جاتا ہے، انہوں نے آخر میں کیا کہا؟ کہا کہ جو شخص میرے تجربے جیسا تجربہ کرے گا وہ اس نتیجے پر پہنچے گا کہ منطق، فلسفہ، علم کلام سب دھوکا ہے، جو کچھ اللہ کی طرف سے آیا ہے حدیث میں موجود ہے وہی سارا کا سارا. اور امام الحرمین الجوینی کا مقولہ بڑا مشہور ہے، سارا آدمی، ہر پڑھا لکھا آدمی جانتا ہے کہ جب ان کا انتقال ہونے لگا تو انہوں نے کیا کہا؟ اموت علی عقائد عجائد نیساپور. سنا لے چکا؟ اموت علی عقائد نسائے عجائد نیساپور. نیساپور کی بوڑھی عورتوں کا جو عقیدہ ہے کہ بس اللہ موجود ہے، بس ہم اتنا جانتے ہیں اللہ موجود ہے وہی سب کچھ کرنے والا ہے. ساتھیو، حتیٰ کہ آپ ہندوستان کے جو ہندو ہیں ان سے پوچھئے تو جاہل کیا کہیں گے؟ ارے بھائی اوپر والا سب کچھ کرتا ہے. یہ فطرت ہے انسان کی کہ اللہ کو اوپر مانتے ہیں، اللہ کو اوپر مانتے ہیں کہ اللہ اپنی ذات کے لحاظ سے بھی بلندی کے اوپر ہے، اپنی صفات میں ہی بلند ہے، اپنے کام میں بھی بلند، ہر چیز میں اللہ تبارک تعالیٰ بلند ہے. لیکن تو کہنے کا مطلب کہ انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے جو کچھ لکھا، جو کچھ بحثیں کی، جو کتابیں چھوڑی، ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. اموت علی عقائد نسائے عقائد عجائد نیساپور. نیساپور کی بوڑھی عورتیں جو ہے ان کے عقیدے پر ہمارا انتقال ہو رہا ہے. تو عرض کرنے کے بعد شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے اس سے متعلق یہ کارنامہ انجام دیا. دوسرا جو بڑا اہم کارنامہ ہے شیخ الاسلام کا، وہ اسلام کے اوپر جو خارجی اور داخلی حملے ہو رہے تھے، میں صرف دو کی مثال دوں گا بس، خارجی اور داخلی حملے ہو رہے تھے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اس پر بڑا اہم کام کیا. اور جو کام شیخ الاسلام ابن تیمیہ اس وقت کر کے گئے ہیں، واللہ میں بڑے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آج تک وہ کام نہیں ہو سکا. اس لیے کہ جب تتاریوں نے، جب دیکھیے اسلام کے اندر بدعات یا اسلامی دعوت کے کمزور پڑنے کی تین، اس زمانے میں تین وجہ تھی ساتھیو. پہلی وجہ تو یہ تھی کہ عبیدیہ خاندان جو قرامتہ، باطنیہ، قبر پرست، مشاہد پرست، مزار پرست، بت پرست اور پیر پرست تھے، اصل میں یہ بدعاتی تھے، باطنی تھے، اور مغرب کے رہنے والے تھے. مصر پر ان کی 300 سال سے زیادہ حکومت، بلکہ 400 سال کے قریب ان کی حکومت تھی. صلاح الدین ایوبی نے انہیں بھگایا، ختم کیا ہے. یہ سارے کے سارے باطنی تھے، انہوں نے مزاروں کا رواج دیا، مشاہد کا رواج دیا. اور انہی کے زمانے میں دوسری وجہ جو کمزوری کی آئی، صوفیوں کا گروہ پیدا ہوا ہے. اور شیخ الاسلام نے تیمیہ کے زمانے میں صوفیوں کا کچھ ایسا گروہ تھا جو آج نظر آتا ہے، مثال کے طور پر رفاعیہ، ان کی تردید میں شیخ الاسلام نے کتابیں لکھی اور مناظرے کیے، بلکہ ایک حاکم کے سامنے الرفاعیہ نے شکایت کیا کہ یہ ہمیں برا بھلا کہتا، ہمیں کافر اور فاسق کہتا ہے. شیخ الاسلام کھڑے ہوئے اور کہا کہ تم لوگ یقیناً
کفر کرتے ہو. کہا وہ کیسے؟ اس لیے کہ ناچنا گانا ان کا کام تھا, نماز روزے سے ان کا کوئی, جیسے کہ عام طور پہ دیکھتے ہیں آپ, اور کچھ لوگ مجذوب بنے رہا کرتے ہیں. اور بتایا تھا شیخ الاسلام نے تیمیہ کبھی کبھی فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے تھے. ان کے شاگرد عمر البزار بیان کرتے ہیں کہ ایک بار دمشق کے اندر ایک شخص کے بالے میں معلوم ہوا کہ وہ گدڑی پہنتا ہے, بڑے بڑے بال اس کے ہیں, موچھیں یہاں بالکل لب پر آئی ہوئی ہیں, اور فحش گالیاں بکتا ہے. جیسے ہمارے یہاں رہتے ہیں کچھ لوگ, گالیاں بکیں گے اور ان کو لوگ پیر مانا کرتے ہیں, جہالت ہماری ہے, ہے کہ نہیں شیخ؟ کیا کہتے ہیں ان کو؟ مجذوب کہتے ہیں, اور کہتے ہیں اللہ کا عاشق ہے. نعوذ باللہ من ذلک. اگر یہ کہا جائے تیری ماں کا عاشق ہے, تیری بہن کا, تھپڑ ماریں گے اور اللہ اور اس کے رسول کا عاشق بنا دیتے ہیں. ساتھیوں, یہ لفظ عشق جو ہے یہ استعمال کرنا غلط ہے, خاص طور پر دینی طور پر, دینی طور پر غلط ہے. قرآن اور حدیث میں کہیں یہ لفظ نہیں آیا ہوا ہے, اور علماء لغت لکھتے ہیں کہ عشق کے اندر محبت میں یہی فرق ہے. انسان محبت کرتا اللہ سے, اللہ کے رسول سے, لیکن عشق کے, کہا اس لیے عشق کے اندر شہوت کا مادہ پایا جاتا ہے, لہذا عشق اسی سے کیا جاتا ہے جس سے شہوت کا تعلق قائم, شہواری تعلق قائم کرنا ہو. نعوذ باللہ, کوئی اللہ کے شہوانی تعلق قائم کرے گا؟ اللہ تعالیٰ سے قائم کرے گا؟ لیکن انہیں کیا کہا, ارے بھائی یہ عاشق ہے. اب تو ہمارے یہاں عاشق الہی نام بھی بڑا رکھا جاتا ہے کہ نہیں؟ تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ ایسا ایک شخص معلوم ہے شیخ الاسلام کو, ایسا ایک شخص آیا ہے, اپنے شاگردوں سے کہا اسے بلا کے بھیجو, اسے لے آیا گیا. پہلے اس کی کہا اس کی گدڑی کو ٹکڑے ٹکڑے کرو, اس کے بعد کیا کہا, کہا حجام کو بلاؤ, اس کے بال کٹاؤ, اس کی موچھیں بنواؤ. پھر اس کے بعد بیٹھایا اپنے سامنے, اس سے توبہ کرائی گالی بکنے سے, اول فول بکنے سے, اور دین کی باتوں کا الزام کرنے سے. کہا ایسا کرو ورنہ تمہاری بھی پٹائی ہوتی رہے, گردہ تو نہیں مارتے. تو کہنے کا مطلب, بسا اوقات شیخ الاسلام تیمیہ اپنے ہاتھ میں, جب حاکم کمزور پڑ رہا ہے تو فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے. دیکھیے, میں اس گفتگو نہیں کر رہا ہوں کہ اس کے میں کہاں تک حق اور کہاں تک, یعنی شیخ الاسلام تیمیہ کے فیصلہ غلط تھا سچ تھا, یہ بات کی بات ہے, میں اس سے گفتگو نہیں کرتا, ورنہ ہر آدمی ہم میں سے اٹھ کر کے اپنا فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا کرے. امر معروف نہیں ہے منکر, ایسی بات نہیں ہے, یہ ظروف ہوا کرتے ہیں, کچھ حالات ہوا کرتے ہیں, عالم اس کا فیصلہ کرتا ہے, اور شیخ الاسلام جیسا عالم ظاہر بات اس کو فیصلہ کرنے کا حق تھا. تو رفاعیوں نے جب ان کے سامنے, حاکم کے سامنے آپ کی شکایت کی, آپ حاضر ہوئے, ان کی برائیاں بیان کرنے لگے اور کہنے لگے کہ ٹھیک ہے, اگر آپ سچے ہیں تو ٹھیک ہے, ہم بھی آگ میں کودتے ہیں اور آپ بھی آگ میں کود جائیں, دیکھیں جو جل جائے گا وہ باطل ہوگا. شیخ الاسلام نے تیمیہ نے, دیکھیں یہاں پر ان کی ذہانت دیکھیے, دو بات کہی. کہا اولاً تو آگ میں کودنا اور آگ سے بچ جانا یہ کسی کے صحیح مذہب ہونے کی دلیل نہیں ہے. صحیح مذہب ہونے کی دلیل یہ ہے کہ جس کا قول اور فعل قرآن اور حدیث کے موافق ہو. دوسری چیز یہ ہے, تم بھی سرکہ سے اور پھلا پھلا قسم کے پتے سے تم نہاؤ, پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ آگ میں کودنے کے لیے تیار, ہم بھی کودنے کے لیے تیار ہیں, ہم بھی کودنے کے لیے تیار ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے جسم کے اوپر ایک قسم کا تیل ملا کرتے تھے جس سے آگ ان کے جسم کے اوپر اثر نہیں کرتی تھی. تو شیخ الاسلام نے تیمیہ چونکہ ذہین اور فطیر اور سمجھدار تھے, اس لیے یہ نقطہ وہاں پر انہوں نے پیش کیا. اس کے بعد کہا کہ عجیب آدمی ہے, آپ کے سامنے ہماری کرامتیں نہیں ظاہر ہوتی ہیں لیکن تتاریوں کے سامنے ہماری ساری کرامتیں ظاہر ہو جاتی ہیں. تو کہا وہاں تو ظاہر ہوں کہ کافر موجود ہے نا, وہاں شیطان موجود ہے, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی جہاں بات ہو رہی ہو وہاں شیطان نہیں ہے, اللہ تمہاری کرامت ہمارے سامنے ظاہر نہیں ہوتی ہے. تو عرض کرنے کا مقصد, شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ کے کارناموں میں باطل فرقوں کی رد بھی ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. نہیں, بات یہاں پر ہو رہی تھی کہ اس زمانے میں جو بدعات پھیلی تھی اس کی تین وجہ تھی. ایک تو تاتاریوں کے حملے نے مسلمانوں کی سیاست کو کمزور کر دیا تھا, اور جہاں سیاست کمزور ہوگی وہاں بدعت اور شرک پھیلے یقیناً پھیلے گی. جب حاکم کا ڈنڈا رہے, سعودیہ میں آخر کیوں چیز چیزیں نہیں, لیکن حاکم کا ڈنڈا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ عبیدیوں کی حکومت, ان کو طاقت ملی تھی اور وہ شیعہ تھے, باطنی تھے, بت پرست تھے, لہذا انہوں نے بدعات کو خوب عام کیا. اور تیسری چیز, صوفیہ پیدا ہو گئے تھے. تو شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے ایسے موقع پر تجدید کا بیڑا اٹھایا. تو پہلا فرقہ جس کی تردید کی تھی جو نصرانی تھا. دیکھیے, نصارہ نے تتاروں کا ساتھ دیا ہے,
تاتاریوں کا ساتھ دیا ہے اور مسلمان حکومت کو برباد کرنے میں اس وقت کے نصارہ کا بہت بڑا ہاتھ تھا. اور جب دیکھا کہ مسلمان سیاسی اور اقتصادی طور پر کمزور پڑے ہیں تو قبرص یعنی سائے پرس کے ایک مسیحی نے ایک بڑی موٹی کتاب لکھی جس میں دو باتیں بڑی اہم لکھی تھیں. پہلی بات یہ ثابت کرنا چاہا اس نے کہ دین مسیح جو ہے وہ عقل اور نقل کے لحاظ سے بالکل صحیح ہے. اور دوسری بات اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی رسالت عرب کے لیے خاص تھی, پوری دنیا کے لیے نہیں تھی. گویا اس کا مطلب کیا ہوا؟ ان دونوں باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ مسیحی جو مذہب ہے وہ کس پر غالب ہے. یہ کتاب جب شام پہنچی ہے تو مسلمانوں میں خلبلی مچ گئی ہے. بڑے بڑے علماء موجود تھے لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اس کتاب کا جواب دیا ہے. اب آپ مانیں وہ کتاب کتنی بڑی ہے, جدید لحاظ سے وہ کتاب چھپی ہے 6 موٹی جلدوں میں چھپی ہے, الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح, جس میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کئی بات لکھی. پہلی چیز یہ ثابت کیا کہ موجودہ عیسائیت حضرت مسیح کے کلمات, ان کے تلامذہ کی تعلیمات اور رومی بت پرستی کا مجموعہ ہے. دوسری بات یہ کہی کہ موجودہ اناجیل عہد مسیح کی تصنیف نہیں, ان کے بہت بعد تصنیف ہوئی ہے. تیسری چیز جو بہت اہم تھی وہ ہے کہ موجودہ اناجیل میں تحریف ہو چکی ہے اور اس کا ثبوت خود اہل کتاب کی کتابوں سے دیا. اور سب سے اہم چیز یہ ثابت کی کہ تورات اور انجیل کے بعض الفاظ کو نصارہ سمجھ نہیں سکے ہیں. اور ثابت کیا کہ مثال طرف لفظ ابن آیا ہے کس کے لیے؟ حضرت مسیح کے لیے. یہ ثابت کیا کہ یہودیوں کے لیے لفظ ابن آیا ہوا ہے, حتیٰ کہ فرعون کی جو ذریت اس کے جو ماننے والے تھے اس کے لیے بھی تورات میں لفظ ابن موجود ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ تم نے اس کو سمجھا نہیں ہے. ساتھیوں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ کتاب بڑی اہم ہے اور آج بھی میں اس کا شاہد ہوں. آج بھی مغربی دنیا اور عیسائیت اس کتاب سے بہت خائف ہے, اور جو شخص بھی مسیحی مذہب پر کام کرنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کتاب کا مطالعہ کرے. آج ہمارے ہاں بڑے بڑے مناظر آئے ہیں, احمد دیدات رحمہ اللہ اور دوسرے جو ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک, اس لحاظ سے ان کا کام قابل ستائش ہے. لیکن انہیں آپ نے مناظرے میں پسپا تو کر دیا لیکن ان کے ساتھ اس کے بعد اس کا کوئی بدیل اچھی دعوت نہیں پیش کیا آپ نے کہ جس کی بنیاد پر پادری لوگ تمہاری دعوت پر, ویسے پادری لوگ مسلمان ہو رہے ہیں لیکن مناظرے سے نہیں بلکہ دعوتوں سے. لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ نہیں کیا بلکہ اس میں انہیں دعوت بھی دی ہے. تو آج بھی مغربی دنیا اس سے اس قدر خائف ہے جس کی ایک شہادت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آج سے تقریباً 25 سال پہلے ایک عالم نے ایک مشروع پیش کیا اور اس کے لیے پریس بنایا, علماء کو تیار کیا اور چندے جمع کیے, جس میں مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے 5000 ریال کا چندہ دیا. وہ یہ تھا کہ اس کتاب کو الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح کو دنیا کی ہر اس زبان میں ترجمہ کر کے پھیلایا جائے جس زبان میں مسیحیت کام کر رہی ہے. یہ کام ساتھیوں ابھی ہو رہا تھا کہ پوری مسیحی دنیا نے اس حکومت کے اوپر زور دیا, وہ پورا پریس ضبط کر لیا گیا, پورے ترجمے جو ہوئے تھے وہ ضبط کر لیے گئے اور اس عالم کو اٹھا کر کے جیل میں ڈال دیا گیا. ذرا سوچتے ہیں اس کتاب سے اس قدر خائف اس وقت مغربی دنیا ہے تو وہ کتاب کتنی اہم ہوگی. الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح. دوسرا فرقہ جس کے خلاف شیخ الاسلام نے بڑا کام کیا اور آج بھی دعات کو اس سلسلے میں توجہ دینی چاہیے, میں یہی بات کہہ کر کے اپنی بات بند کرتا ہوں, وہ رافضیت اور شیعیت ہے. اس لیے کہ جس طریقے سے اس وقت تاتاری جب مسلم حکومت کو کمزور کیے ہیں اور تاتاری جب دمشق میں داخل ہونا چاہے ہیں اور داخل ہو گئے ہیں, تو آج کی نصیری جو حکومت ہے اس کے آبا اور اجداد اور اس کی مدد کرنے والی جو رافضی اور اتنا عصری حکومت ہے اس کے آبا اور اجداد نے اپنے گھر کے اندر گھی کے چراغ جلائے ہیں. آج بھی جب مسلمانوں کے اوپر مغربی دنیا انہیں کمزور کر رہی ہے
تو یہ خوشیاں منا رہے ہیں اور ان کی تائید کر رہے ہیں. تو اس وقت شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ اس کام کے لیے کھڑے ہوئے ہوا ہے کہ ایران کا ایک ان کا عالم جس کا نام شاید علی ابن یعقوب ابن مطہر تھا, ابن مطہر جو یقین اس کا نام تھا, اس نے ایک کتاب لکھی اپنے آقا جو مسلمان ہو گیا تھا تاتاری بادشاہ اس کو راضی کرنے کے لیے ایک کتاب لکھی تھی الامامہ, ہمارے خیال سے اس کا کتاب کا نام تھا الامامہ, نہیں منہاج الکرامہ فی معرفت الامامہ, منہاج الکرامہ فی معرفت الامامہ. جب یہ کتاب شام پہنچی ہے تو مسلمانوں میں خلبلی مچ گئی. شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے, اب آپ مانیں گے اس کتاب کا جواب کتنی بڑی کتاب میں لکھا ہے, تعجب ہے کہ اس شخص کا قلم نہ تھکتا تھا نہ اس کی طبیعت اکتاتی تھی. ہم لوگ ہیں کہ کوئی مضمون لکھنا شروع کر دیے اگر چار صفحہ پانچ صفحہ ہو جاتا ہم اکتا جایا کرتے ہیں, لیکن اب آپ مانیں گے کہ ایک بار ایک یہودی شاعر نے آٹھ شعر آٹھ مصرع لا کر کے پیش کیا, تقدیر کے اوپر اعتراض کیا. شیخ الاسلام نے تیمیہ نے اسی جگہ بیٹھے بیٹھے, کہیں گئے نہیں, اسی جگہ بیٹھے بیٹھے ایک ہی مجلس میں اس کے آٹھ شعروں کا جواب 183 شعر میں دیا, آٹھ شعروں کا. تو یہ شخص لکھنے سے بیان کرنے سے اکتاتا نہیں تھا. ہما والوں نے ایک بار سوال کیا کہ الرحمن علی العرش استوى, اس کا اور اس قسم کے جو آیات صفات یا فإن قلوب العباد بین اصبعین من اعصاب الرحمن, ان حدیث سے متعلق سوال کیا, تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں ایک ہی مجلس کے اندر, اس کا جواب لکھا جو تقریباً 100 صفحات پر ہے, یا نہیں ہمارے خیال سے 65 صفحات کے اوپر ہے, اب تو نہیں تحقیق سے چھپی بلکہ بوٹی ہے. اس کے اندر اب آپ مانیں گے, میں ایک بار دیکھ رہا تھا تو 100 حدیثوں سے استدلال کیا ہے, آیات قرآنی کا ذکر نہیں ہے, علماء کے اقوال کا ذکر نہیں, 100 حدیثوں سے ایک فتوے کے اندر 100 حدیثوں سے استدلال کیا, حضرات سوچیں آپ. تو یہ سخت اکتاتا نہیں تھا, تو منہاج الکرامہ کا جواب امام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے, اب آپ مانیں گے پرانے تختی پر اتنی بڑی کتاب جب چھپی ہوئی تھی تو وہ 4 جلدوں میں تھی, اور آج نئی جو چھپی ہے وہ 9 جلدوں میں وہ کتاب چھپی ہے منہاج الکرامہ, جس کے اندر شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت زور دیا کئی بات پر. پہلی بات اس کے اندر یہ بیان کی, جی جی ہاں, منہاج السنہ نبویہ, اس کتاب منہاج السنہ نبویہ, اس کتاب میں شیخ الاسلام نے صرف شیعوں کا رد نہیں کیا بلکہ سلف امت طرف دفاع کا حق ادا کر دیا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ. دوسری بات, اس کتاب میں شیعوں کی باتوں کا جواب نہیں بلکہ ان پر ہجوم بھی کیا ہے, اور ان کے بارے میں مولانا ابو الحسن ندوی رحمہ اللہ اس کتاب سے کس قدر متاثر تھے, ذرا ایک جگہ وہ لکھتے ہیں کہ دیکھیے ابن مطہر الحلی کی کتاب منہاج الکرامہ کے جواب میں انہوں نے منہاج السنہ کے نام سے جو کتاب لکھی وہ ان کی تمام تصانیف میں ایک امتیازی شان رکھتی ہے. ابن تیمیہ کے علمی تبحر, اسعت نظر, حاضر دماغی, حفظ و استحضار, پختگی اور اتقان و ذہانت و تباعی, ذہانت و تباعی کا اگر صحیح نمونہ دیکھنا ہو تو اس کتاب کو دیکھنا چاہیے. یہ ذرا میں مجھے یہ جملہ بڑا پسند آیا, ذرا دیکھیں گے, مصنف منہاج الکرامہ کی عبارت نقل کرنے کے بعد جب ان کے علم و حمیت دینی کو جوش آتا ہے اور ان کے علم کے سمندر میں طوفان اٹھتا ہے اور تفسیر و حدیث و تاریخ و سیر کی معلومات کا لشکر امڑتا ہے تو بے اختیار ان کے فریق مقابل کے سے کہنے کو جی چاہتا ہے, یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده. على کل حال بس اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اس لیے کہ وقت ختم ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت. یہ استعمال کرنا غلط ہے, خاص طور پر دینی طور پر, دینی طور پر غلط ہے. قرآن اور حدیث میں کہیں یہ لفظ نہیں آیا ہوا ہے, اور علماء لغت لکھتے ہیں کہ عشق کے اندر محبت میں یہی فرق ہے, انسان محبت کرتا اللہ سے اللہ کے رسول سے, لیکن عشق کہا اس لیے عشق کے اندر شہوت کا مادہ پایا جاتا ہے, لہذا عشق اسی سے کیا جاتا ہے جس سے شہوت کا تعلق قائم, شہواری تعلق قائم کرنا ہو, نعوذ باللہ, کوئی اللہ کے سبحانہ تعلق قائم کرے گا, اللہ تعالیٰ سے قائم کرے گا؟
لیکن انہیں کیا کہا رہے بھائی یہ عاشق ہے. اب تو ہمارے یہاں عاشق الہی نام بھی بڑا رکھا جاتا ہے کہ نہیں. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ ایسا ایک شخص معلوم ہے شیخ الاسلام کو, ایسا ایک شخص آیا ہے, اپنے شاگردوں سے کہا اسے بلا کے بھیجو, اسے لے آیا گیا. پہلے اس کی کہا اس کی گدڑی کو ٹکڑے ٹکڑے کرو, اس کے بعد کیا کہا کہا حجام کو بلاؤ, اس کے بال کٹاؤ, اس کی موچھیں بنواؤ. پھر اس کے بعد بیٹھایا اپنے سامنے, اس سے توبہ کرائی گالی بکنے سے, اول فول بکنے سے, اور دین کی باتوں کا الزام کرنے سے. کہا ایسا کرو ورنہ تمہاری بھی پٹائی ہوتی رہے, گردن تو نہیں مارتے. تو کہنے کا مطلب بسا اوقات شیخ الاسلام ابن تیمیہ اپنے ہاتھ میں, جب حاکم کمزور پڑ رہا ہے تو فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے. دیکھیے میں اس گفتگو نہیں کر رہا ہوں کہ اس کے میں کہاں تک حق اور کہاں تک, یعنی شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے فیصلہ غلط تھا سچ تھا, یہ بات کی بات ہے. میں اس سے گفتگو نہیں کرتا, ورنہ ہر آدمی ہم میں سے اٹھ کر کے اپنا فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا کرے. امر معروف نہیں یعنی منکر, ایسی بات نہیں ہے. یہ ایک ظروف ہوا کرتے ہیں, کچھ حالات ہوا کرتے ہیں, عالم اس کا فیصلہ کرتا ہے, اور شیخ الاسلام جیسا عالم ظاہر بات اس کو فیصلہ کرنے کا حق تھا. تو رفاعیوں نے جب ان کے سامنے حاکم کے سامنے آپ کی شکایت کی, آپ حاضر ہوئے, ان کی برائیاں بیان کرنے لگے اور کہنے لگے کہ ٹھیک ہے اگر آپ سچے ہیں تو ٹھیک ہے, ہم بھی آگ میں کودتے ہیں اور آپ بھی آگ میں کود جائیں, دیکھیں جو جل جائے گا وہ باطل ہوگا. شیخ الاسلام نے تیمیہ نے دیکھے یہاں پر ان کی ذہانت دیکھیے, دو بات کہی. کہا اولاً تو آگ میں کودنا اور آگ سے بچ جانا یہ کسی کے صحیح مذہب ہونے کی دلیل نہیں ہے. صحیح مذہب ہونے کی دلیل یہ ہے کہ جس کا قول اور فعل قرآن و حدیث کے موافق ہو. دوسری چیز یہ ہے تم بھی سرکہ سے اور پھلا پھلا قسم کے پتے سے تم نہاؤ, پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ آگ میں کودنے کے لیے تیار, ہم بھی کودنے کے لیے تیار ہیں, ہم بھی کودنے کے لیے تیار ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے جسم کے اوپر ایک قسم کا تیل ملا کرتے تھے جس سے آگ ان کے جسم کے اوپر اثر نہیں کرتی تھی. تو شیخ الاسلام نے تیمیہ چونکہ ذہین اور فطیر اور سمجھدار تھے اس لیے یہ نقطہ وہاں پر انہوں نے پیش کیا. اس کے بعد کہا کہ عجیب آدمی ہے, آپ کے سامنے ہماری کرامتیں نہیں ظاہر ہوتی ہیں لیکن تتاریوں کے سامنے ہماری ساری کرامتیں ظاہر ہو جاتی ہیں. تو کہا وہاں تو ظاہر ہوں کہ کافر موجود ہے نا, وہاں شیطان موجود ہے, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی جہاں بات ہو رہی ہو وہاں شیطان نہیں ہے, تمہاری کرامات ہمارے سامنے ظاہر نہیں ہوتی ہے. تو عرض کرنے کا مقصد شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ کے کارناموں میں باطل فرقوں کی رد بھی ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. نہیں, بات یہاں پر ہو رہی تھی کہ اس زمانے میں جو بدعات پھیلی تھی اس کی تین وجہ تھی. ایک تو تاتاریوں کے حملے نے مسلمانوں کی سیاست کو کمزور کر دیا تھا, اور جہاں سیاست کمزور ہوگی وہاں بدعت اور شرک پھیلے یقیناً پھیلے گی. جب حاکم کا ڈنڈا نہیں, سعودیہ میں آخر کیوں چیزیں نہیں, اس لیے کہ حاکم کا ڈنڈا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ عبیدیوں کی حکومت ان کو طاقت ملی تھی اور وہ شیعہ تھے, باطنی تھے, بت پرست تھے, لہذا انہوں نے بدعات کو خوب عام کیا. اور تیسری چیز صوفیہ پیدا ہو گئے تھے. تو شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے ایسے موقع پر تجدید کا بیڑا اٹھایا. تو پہلا فرقہ جس کی تردید کی تھی جو نصرانی تھا. دیکھیے نصارہ نے تتاریوں کا ساتھ دیا ہے, تتاریوں کا ساتھ دیا ہے اور مسلمان حکومت کو برباد کرنے میں اس وقت کے نصارہ کا بہت بڑا ہاتھ تھا. اور جب دیکھا کہ مسلمان سیاسی اور اقتصادی طور پر کمزور پڑے ہیں تو قبرص یعنی سائے پرس کے ایک مسیحی نے ایک بڑی موٹی کتاب لکھی, ایک بڑی موٹی کتاب لکھی جس میں دو باتیں بڑی اہم لکھی تھیں. پہلی بات یہ ثابت کرنا چاہا اس نے کہ دین مسیح جو ہے وہ عقل اور نقل کے لحاظ سے بالکل صحیح ہے, اور دوسری بات اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی رسالت عرب کے لیے خاص تھی, پوری دنیا کے لیے نہیں تھی. گویا اس کا مطلب کیا ہوا؟ ان دونوں باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ مسیحی جو مذہب ہے وہ کس پر غالب ہے. یہ کتاب جب شام پہنچی ہے تو مسلمانوں میں خلبلی مچ گئی ہے, بڑے بڑے علماء موجود تھے, لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اس کتاب کا جواب دیا ہے. اب آپ مانیں وہ کتاب کتنی بڑی ہے, وہ کتاب کتنی بڑی ہے, جدید لحاظ سے وہ کتاب چھپی ہے 6 موٹی جلدوں میں چھپی ہے, الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح, جس میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کئی بات لکھی. پہلی چیز یہ ثابت کیا کی موجودہ عیسائیت حضرت مسیح کی کے کلمات, ان کے تلامذہ کی تعلیمات اور رومی بت پرستی کا مجموعہ ہے.
دوسری بات یہ کہی کہ موجودہ اناجیل عہد مسیح کی تصنیف نہیں، ان کے بہت بات تصنیف ہوئی ہے۔ تیسری چیز جو بہت اہم تھی وہ ہے کہ موجودہ اناجیل میں تحریف ہو چکی ہے اور اس کا ثبوت خود اہل کتاب کی کتابوں سے دیا، اور سب سے اہم چیز یہ ثابت کی کہ تورات اور انجیل کے بعض الفاظ کو نصارہ سمجھ نہیں سکے ہیں، اور ثابت کیا کہ مثال طور لفظ ابن آیا ہے کس کے لیے؟ حضرت مسیح کے لیے۔ یہ ثابت کیا کہ یہودیوں کے لیے لفظ ابن آیا ہوا ہے، حتیٰ کہ فرعون کی جو ذریت اس کے جو ماننے والے تھے اس کے لیے بھی تورات میں لفظ ابن موجود ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تم نے اس کو سمجھا نہیں ہے۔ ساتھیو، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کتاب بڑی اہم ہے، اور آج بھی میں اس کا شاہد ہوں، آج بھی مغربی دنیا اور عیسائیت اس کتاب سے بہت خائف ہے، بہت خائف ہے۔ اور جو شخص بھی مسیحی مذہب پر کام کرنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کتاب کا مطالعہ کرے۔ آج ہمارے ہاں بڑے بڑے مناظر آئے ہیں، احمد دیدات رحمہ اللہ اور دوسرے جو ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک، اس لحاظ سے ان کا کام قابل ستائش ہے، لیکن انہیں آپ نے مناظرے میں پسپا تو کر دیا، لیکن ان کے ساتھ اس کے بعد اس کا کوئی بدیل اچھی دعوت نہیں پیش کی آپ نے، کہ جس کی بنیاد پر پادری لوگ تمہاری دعوت پر، ویسے پادری لوگ مسلمان ہو رہے ہیں لیکن مناظرے سے نہیں بلکہ دعوتوں سے۔ لیکن شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ نہیں کیا، بلکہ اس میں انہیں دعوت بھی دی ہے۔ تو آج بھی مغربی دنیا اس سے اس قدر خائف ہے، جس کی ایک شہادت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آج سے تقریباً 25 سال پہلے ایک عالم نے ایک مشروع پیش کیا اور اس کے لیے پریس بنایا، علماء کو تیار کیا اور چندے جمع کیے، جس میں مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے 5000 ریال کا چندہ دیا تھا۔ وہ یہ تھا کہ اس کتاب کو، الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح کو، دنیا کی ہر اس زبان میں ترجمہ کر کے پھیلایا جائے جس زبان میں مسیحیت کام کر رہی ہے۔ یہ کام ساتھیو ابھی ہو رہا تھا کہ پوری مسیحی دنیا نے اس حکومت کے اوپر زور دیا، وہ پورا پریس ضبط کر لیا گیا، پورے ترجمے جو ہوئے تھے وہ ضبط کر لیے گئے، اور اس عالم کو اٹھا کر کے جیل میں ڈال دیا گیا۔ ذرا سوچیں، اس کتاب سے اس قدر خائف اس وقت مغربی دنیا ہے تو وہ کتاب کتنی اہم ہوگی، الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح۔ دوسرا فرقہ جس کے خلاف شیخ الاسلام نے بڑا کام کیا، اور آج بھی دعات کو اس سلسلے میں توجہ دینی چاہیے، میں یہی بات کہہ کر کے اپنی بات بند کرتا ہوں، وہ رافضیت اور شیعیت ہے۔ اس لیے کہ جس طریقے سے اس وقت تاتاری جب مسلم حکومت کو کمزور کیے ہیں، اور تاتاری جب دمشق میں داخل ہونا چاہے ہیں اور داخل ہو گئے ہیں، تو آج کی نصیری جو حکومت ہے اس کے آبا اور اجداد اور اس کی مدد کرنے والی جو رافضی اور اتنا عشری حکومت ہے، اس کے آبا اور اجداد نے اپنے گھر کے اندر گھی کے چراغ جلائے ہیں۔ آج بھی جب مسلمانوں کے اوپر مغربی دنیا انہیں کمزور کر رہی ہے تو یہ خوشیاں منا رہے ہیں اور ان کی تائید کر رہے ہیں۔ تو اس وقت شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ اس کام کے لیے کھڑے ہوئے ہوا ہے کہ ایران کا ایک ان کا عالم جس کا نام شاید علی ابن یعقوب ابن مطہر تھا، ابن مطہر تو یقیناً اس کا نام تھا، اس نے ایک کتاب لکھی اپنے آقا جو مسلمان ہو گیا تھا تاتاری بادشاہ، اس کو راضی کرنے کے لیے ایک کتاب لکھی تھی، الامامہ ہمارے خیال سے اس کا کتاب کا نام تھا، الامامہ نہیں، منہاج الکرامہ فی معرفت الامامہ، منہاج الکرامہ فی معرفت الامامہ۔ جب یہ کتاب شام پہنچی ہے تو مسلمانوں میں خلبلی مچ گئی۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے، آپ مانیں گے اس کتاب کا جواب کتنی بڑی کتاب میں لکھا ہے، تعجب ہے کہ اس شخص کا قلم نہ تھکتا تھا نہ اس کی طبیعت اکتاتی تھی۔ ہم لوگ ہیں کہ کوئی مضمون لکھنا شروع کر دیے، اگر 4 صفحہ 5 صفحہ ہو جاتا ہم اکتا جایا کرتے ہیں، لیکن اب آپ مانیں گے کہ ایک بار ایک یہودی شاعر نے 8 شعر 8 مصرع لا کر کے پیش کیا، تقدیر کے اوپر اعتراض کیا، شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اسی جگہ بیٹھے بیٹھے، کہیں گئے نہیں،
اسی جگہ بیٹھے بیٹھے ایک ہی مجلس میں اس کے 8 شعروں کا جواب 183 شعر میں دیا. 8 شعروں کے. تو یہ شخص لکھنے سے بیان کرنے سے اکتاتا نہیں تھا. ہما والوں نے ایک بار سوال کیا کہ الرحمن علی العرش استوا, اس کا اور اس قسم کے جو آیات صفات یا فین قلوب العباد بین اصبعین من اعصاب الرحمن, ان حدیث سے متعلق سوال کیا, تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں ایک ہی مجلس کے اندر, اس کا جواب لکھا جو تقریباً 100 صفحات پر ہے, یا نہیں ہمارے خیال سے 65 صفحات کے اوپر ہے, اب تو نہیں تحقیق سے جھپیت بلکہ بوٹی ہے. اس کے اندر اب آپ مانیں گے میں ایک بار دیکھ رہا تھا تو 100 حدیثوں سے استدلال کیا ہے. آیات قرآنی کا ذکر نہیں ہے, علماء کے اقوال کا ذکر نہیں, 100 حدیثوں سے, ایک فتوے کے اندر 100 حدیثوں سے استدلال کیا. حضرات سوچیں آپ, تو یہ سخت اکتاتا نہیں تھا. تو منہاج الکرامہ کا جواب امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے, اب آپ مانیں گے پرانے تختی پر اتنی بڑی کتاب جب چھپی ہوئی تھی تو وہ 4 جلدوں میں تھی, اور آج نئی جو چھپی ہے وہ 9 جلدوں میں وہ کتاب چھپی ہے, منہاج الکرامہ, جس کے اندر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت زور دیا کئی بات پر. پہلی بات اس کے اندر یہ بیان کی, جی ہاں, منہاج السنہ نبویہ, اس کتاب منہاج السنہ نبویہ, اس کتاب میں شیخ الاسلام نے صرف شیعوں کا رد نہیں کیا بلکہ سلف امت طرف دفاع کا حق ادا کر دیا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ. دوسری بات, اس کتاب میں شیعوں کی باتوں کا جواب نہیں بلکہ ان پر ہجوم بھی کیا ہے, اور ان کے بارے میں مولانا ابو الحسن ندوی رحمہ اللہ اس کتاب سے کس قدر متاثر تھے, ذرا ایک جگہ وہ لکھتے ہیں کہ دیکھیے, ابن مطہر الحلی کی کتاب منہاج الکرامہ کے جواب میں انہوں نے منہاج السنہ کے نام سے جو کتاب لکھی وہ ان کی تمام تصانیف میں ایک امتیازی شان رکھتی ہے. ابن تیمیہ کے علمی تبحر, اسعت نظر, حاضر دماغی, حفظ و استحضار, پختگی اور اتقان و ذہانت و تباعی, ذہانت و تباعی کا اگر صحیح نمونہ دیکھنا ہو تو اس کتاب کو دیکھنا چاہیے. یہ ذرا مجھے یہ جملہ بڑا پسند آیا, ذرا دیکھیں گے, مصنف منہاج الکرامہ کی عبارت نقل کرنے کے بعد جب ان کے علم و حمیت دینی کو جوش آتا ہے اور ان کے علم کے سمندر میں طوفان اٹھتا ہے اور تفسیر و حدیث و تاریخ و سیر کی معلومات کا لشکر امڑتا ہے تو بے اختیار ان کے فریق مقابل کے سے کہنے کو جی چاہتا ہے, یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ. علی کل حال بس اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, اس لیے کہ وقت ختم ہو گیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. حیاکم.